أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ عنکبوت کی یہ ابتدائی دو تین آیتیں مسلسل آپ کے سامنے تلاوت کر رہا ہوں، اور انہی آیات کی روشنی میں گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھ رہا ہے. میں نے گزارش کی کہ سورہ مبارکہ عنکبوت کا مضمون اور موضوع پرتو توحید میں انسانوں اور صاحبان ایمان کی آزمائش سے متعلق ہیں، امتحان اور آزمائش. آیت بھی اب تو آپ حضرات کو بھی یاد ہو گئی ہوگی اور آیت کا ترجمہ بھی یاد ہو گیا ہوگا. ارشاد الہی: احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے، آدمیوں نے، انسانوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ چھوڑ دیے جائیں گے صرف اتنا کہہ دینے پر کہ ہم ایمان لے آئے؟ وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ، اور ان کی آزمائش نہیں کی جائے گی. نحوی اور صرفی بحثیں جو اس آیت سے متعلق ہیں وہ بھی بے پناہ ہیں، لیکن وہ یہاں پر کرنے کا موقع نہیں. ظاہر آپ حضرات کا ذوق نحوی اور صرفی ذوق نہیں ہے، حالانکہ نحوی اور صرفی نکات میں بھی، مطالب میں بھی عبرتیں ہوتی ہیں. نحوی معانی کے پس پردہ پیغامات ہوتے ہیں، مطالب ہوتے ہیں، اور جب علماء یہ بحثیں چھیڑتے ہیں تو بلا سبب نہیں چھیڑتے، صرف اپنے ذوق کی تسکین کے لیے نہیں چھیڑتے ہیں، اس میں میسج ہوتا ہے. لیکن بہرحال اس وقت وہ موقع نہیں ہے، لیکن ایک نقطے پر ضرور توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہے. یہ سوال آپ حضرات کے ذہنوں میں بھی آ سکتا ہے، اور تفسیر کا تقاضا بھی ہے کہ اس سوال سے تعرض کیا جائے، اس سوال پہ بحث کی جائے. سوال یہ ہے کہ یہ امتحان آخر کیوں، آزمائش کس لیے؟ خود یہ آزمائش میں مبتلا کرنا، کیا یہ لطف و رحمت و رافت کے خلاف نہیں ہے؟ آزمائش کس لیے؟ ایک طرف حق سبحانہ و تعالیٰ کی سب سے واضح جو صفت ہے
وہ کیا ہے؟ رحمت. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی واضح ترین نمایاں ترین جو صفت ہے وہ صفت رحمت. وہ رحمان ہے اور رحیم. یہ دنیا، یہ جہان، یہ عالم، بلکہ جتنے عوالم ہیں ظاہری، یہ کائنات، یہ پوری کاسمالوجی، جہاں تک بھی کاسموس ہے، یہ پوری کائنات ماں سے واللہ، جو کچھ عالم ہے، ہر وہ شے جس پر عالم کا اطلاق ہو سکتا ہے، لفظ عالم کا، وہ سب کا سب مظہر اسم مبارک رحمان ہے. رحمانیت کا مظہر عالم آخرت، دار آخرت، وہ تجلی اسم مبارک رحیم ہے. تو جب دونوں جہان اس کی رحمت کا پرتو ہیں، تو پھر رحمت اور رافت کے ساتھ یہ ابتلا اور آزمائش کی کیا ضرورت ہے؟ ایک سوال، اہم سوال. اگر اس عنوان سے نہ بھی سوچیں، رحمت و لطف الہی کے حوالے سے نہ بھی سوچیں، مستقلاً سوچیں کہ آخر آزمائش کس لیے، سادہ، یعنی وہ تو مرکب سوال ہے، سادہ سا سوال، بسیط سوال، امتحان کس لیے، آزمائش کس لیے؟ ہم نے کہہ دیا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کیا یہ کہہ دینا کافی نہیں ہے؟ مگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہیں فرمایا تھا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہو لا الہ الا اللہ تم فلاح پا جاؤ گے. یہاں تو الٹی ہو گئی بات، کہ لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد فلاح پانے کے بجائے ابتلا اور آزمائش میں مبتلا ہونے لگے. ایک کے بعد ایک آزمائش ہے، ایک کے بعد ایک ابتلا، یہ کیا مسئلہ ہے؟ یہ کیا ماجرا ہے؟ کیا قصہ ہے؟ یہ سوال اہم ہے. یہ سوال کسی عامی کے ذہن میں بھی آ سکتا ہے، اور یہ سوال کسی حکیم و دانشمند کے ذہن میں بھی آ سکتا ہے. مفسر کے لیے لازم ہے کہ اس سوال سے تعارف لے. فتنہ، لفظ فتنہ، فتن یفتنو، ضرب یضربو کے وزن پر ہے فتن یفتنو. خود فتن یفتنو ایک معنی میں نہیں، نہ جانے کتنے معنی میں استعمال ہوتا ہے عربی میں، مناسب و نامناسب، شائستہ و ناشائستہ، بہت سے معنی اس میں چھپے ہوئے ہیں. لیکن جو معنی یہاں پر ہیں وہ معنی یہ ہیں کہ یفتنون یعنی انہیں پرکھا جائے. اب دیکھیے، آزمائش کی جائے گی، جب ہم کہیں آزمائش کی جائے گی تو کچھ اور مفہوم و تصور ذہن میں آتا ہے، ہم کہیں امتحان لیا جائے گا تو کچھ اور تصور ذہن میں آتا ہے، ہم کہیں مصیبت میں مبتلا کیا جائے گا تو کچھ اور تصور ذہن میں آتا ہے، ہم کہیں پرکھا جائے گا. پرکھا جائے گا تو پھر تصور بدل جاتا ہے. فرمایا اگر یہاں پر اس آیت کا ترجمہ اسی طرح کیا جائے کہ کیا لوگ یہ سمجھ بیٹھے ہیں، کیا لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس انہیں چھوڑ دیا جائے گا یہ کہنے پر کہ ہم ایمان لے آئے، اور انہیں پرکھا نہیں جائے گا، تو پھر بات صرف ترجمے ہی کی منزل میں بہت کچھ روشن اور واضح ہو جائے. پرکھنے کا حق تو ہے، لیکن پھر بھی مفسر کی جان آسانی سے چھوٹے گی نہیں. سوال در سوال، بحث علمی ہے. سوال یہ ہے کہ پرکھا کیوں جاتا ہے، پرکھتا کون ہے؟ جسے علم نہ ہو وہ پرکھتا ہے؟ حق سبحانہ و تعالی کو ہر چیز کا علم ہے، پھر پرکھنے کی کیا مانی؟ دیکھا، سوال سے ابھی آسانی سے، جسے آپ کی اور ہماری عام روزمرہ کی زبان میں کہتے ہیں کہ پیچھا نہیں چھوٹ رہا ہے، اگلی آیت اگر آپ پڑھ لیں آپ تو اور مسئلہ مشکل سے مشکل تر ہو جائے گا. اگلی آیت کیا ہے؟ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ.
اور ہم نے تو گزشتہ لوگوں کو بھی آزمائش میں مبتلا کیا ہے, اور اللہ یقیناً بالتأکید جو لوگ سچ بولنے والے ہیں ان کو بھی جان لے گا, ان کا بھی علم حاصل کرے گا, اور جو لوگ جھوٹے ہیں ان کا بھی. سوال یہ کہ یہاں فَلَيَعْلَمَنَّ, اللہ علم حاصل کر لے گا, اللہ جان لے گا. کیا اللہ کو علم حاصل کرنے کی ضرورت ہے؟ کیا اللہ کو جاننے کی ضرورت ہے؟ کیا وہ اپنے علم میں اضافے کے لیے ہمیں اور آپ کو آزمائش میں مبتلا کر رہا ہے؟ یعنی کیا یہ دنیا اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے نعوذ باللہ ویسی کوئی تجربہ گاہ ہے جیسے کوئی تجربہ گاہ ایک سائنٹسٹ کے لیے ہوتی ہے کہ وہ مختلف چیزوں کو لیبوریٹری میں پرکھتا ہے, آزماتا ہے, مختلف تجربے کرتا ہے, اور ان تجربوں کی روشنی میں فی الواقع فی الحقیقت اس کے علم میں اضافہ ہوتا ہے. ایک سائنسدان جب تجربے کرتا ہے تو اس کے علم میں اضافہ ہوتا ہے. کیا یہ صورتحال ہے حق سبحانہ و تعالیٰ کے لیے؟ نعوذ باللہ, یہ صورتحال نہیں ہے. یہ مشکل مسئلہ ہوا یا نہیں ہوا؟ آیت کیا کہہ رہی ہے, لفظ آیت کیا بول رہا ہے؟ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا, اللہ ان لوگوں کو جان لے گا بالتأکید. یہ نون جو ہے نون ثقیلہ تأکید کے لیے آتا ہے. بالتأکید اللہ یہ جاننے گا, یہ علم حاصل کرے گا جو لوگ سچ بولنے والے ہیں. وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, اور بالتأکید جانے گا ان لوگوں کو کہ جو جھوٹے ہیں. یہاں پر ظاہر ہے کہ پوری بحث آج سمٹ نہیں پائے گی, لیکن دو نکات عرض کر کے گفتگو کو آگے بڑھاتا ہوں. پہلا نقطہ تو یہ ہے جو اصل سادہ سے سوال پر اگر گفتگو کرتے ہوئے آگے بڑھیں بالترتیب تو مسائل حل ہوتے چلے جائیں گے. اگر پہلا سوال حل ہو جائے تو بعد کے بہت سے سوالات خود بخود حل ہو جاتے ہیں. سادہ سا سوال قائم کیجئے کہ آخر آزمائش کیوں, ابتلا کیوں, امتحان کیوں؟ سوال ایک ہے لیکن اس کے جواب خود کئی مراتب میں ہیں اور کئی جہات سے ہیں. یہاں پر چونکہ ظاہر ہے کہ ماہ مبارک رمضان ہے اور قرآن مجید کے نزول کا مقصد اور آزمائش کا مقصد یہ ہے کہ ہم اخلاقی بلندیوں تک پہنچیں. ایک انسان اپنے اخلاق ہی سے انسان ہوتا ہے. ایمان کا پابند بنایا گیا ہے اسی لیے تاکہ وہ بے اخلاق نہ ہو. یہ تو کئی بار میں عرض کر چکا ہوں آپ حضرات کے سامنے کہ کئی مرتبہ عرض کر چکا ہوں آپ حضرات کے سامنے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہرگز محتاج اور نیازمند نہیں ہے کہ ہم اس کا کلمہ پڑھیں. ہم کہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ, اس کا نیازمند نہیں. ہم کہیں اشہد ان محمد رسول اللہ, وہ اس کا نیاز مند نہیں. غنی علی الاطلاق, وہ نہ ہمارے کلمے کا, نہ کلمے شہادت کا محتاج, نہ نماز کا محتاج, نہ روزے کا, کسی عبادت کا, کسی قربانی کا, کسی صدقے کا, کسی زکوٰۃ کا, کسی خمس کا اللہ سبحانہ و تعالی محتاج نہیں. بھئی روزے کی کیفیت میں اگر مائک بھی ساتھ چھوڑ دے تو بڑی تکلیف ہوتی صلوات اللهم
آواز پہنچ رہی ہے آپ کو؟ جاری رکھتے ہیں. حق سبحانہ و تعالی بے نیاز علی الاطلاق ہے, اور نہ صرف حق سبحانہ و تعالی, اس کی یہ بے نیازی کی شان اس کے اولیاء کی ذوات سے ظاہر ہوتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام, اور انبیاء اور اولیاء, ایک مرتبہ اور صلوات پڑھیں. یہاں تشریف لائیں صدر مجلس میں, یہاں تشریف, بسم اللہ, یہاں تشریف. محمد باوال بلند صلوات. آج ماشاء اللہ اس مجلس قرآن میں علماء بھی تشریف فرمائیں, اور خصوصیت کے ساتھ جناب آیت اللہ حافظ ریاض حسین صاحب تشریف فرمائیں, لطف فرمائیں. انہوں نے یہ تو خود یو کے دورے پہ تشریف لائے ہوئے, اور اس کے باوجود انہوں نے وقت نکالا تشریف لائے, اور ظاہر ہے کہ جب بزم میں علماء تشریف فرماؤں, ہمارے عزیز القادر جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا علی رضا رضوی صاحب تشریف فرمائے, حجت الاسلام والمسلمین جناب مولانا رضا حیدر صاحب تشریف فرمائے, خود میرے برادر ہیں بزرگ, جو میرے بہرحال مرشد بھی ہیں, مربی بھی ہیں, بزرگ بھی ہیں, والد کی جگہیں حضرت حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید القدر رضوی صاحب تشریف فرمائیں, اور ماشاء اللہ ممبر کے دونوں جانب علماء تشریف فرمائیں, لیکن بہرحال ممبر تو میرے ہاتھ میں ہے, اور اس لیے گفتگو جو چھڑی ہے اسے کسی منزل تک تو پہنچانا ہے آپ حضرات کی اجازت سے. سادہ سا یہ سوال کہ آزمائش میں کیوں مبتلا کیا گیا, امتحان کیوں رکھا گیا, یہ نظام کیوں رکھا گیا, جو میں روز اول سے کہہ رہا ہوں کہ اس دار دنیا میں, اس عالم ہستی میں, اس عالم ظاہر میں انسان کو بحیثیت انسان بھی ہر لمحہ آزمائش امتحان سے گزرنا ہے, مسلمان کو بحیثیت مسلمان آزمائش سے گزرنا ہے, مومن کو بحیثیت مومن مزید آزمائشوں سے گزرنا ہے. کیوں یہ آزمائش کا سلسلہ کیوں ہے؟ حق سبحانہ و تعالیٰ بے نیاز ہے, غنی علی الاطلاق, اسے نہ ہماری قربانیوں کی ضرورت ہے, نہ ہمارے پیسے کوڑی کی ضرورت ہے, نہ ہماری جان کی ضرورت ہے, ہماری ضرورت ہی نہیں ہے اسے, اسے ہماری ضرورت نہیں ہے, ہمیں اس کی ضرورت. اس نے ہماری خلقت اور اس عالم کی خلقت کسی احتیاج کی بنا پہ نہیں کی, بلکہ ایک فیضان ہے جو جاری ہے. احتیاج اور فیضان میں بہت فرق ہے, اساسی فرق ہے, لیکن یہاں پر ایک اخلاقی جہت کی طرف اشارہ کرنے کے لیے میں سہارا لے رہا ہوں اسی روایت, اسی آیت کریمہ کے ضمن میں مقام تفسیر میں, جو حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے ایک روایت مروی ہے, ایک خطبے میں آپ نے ارشاد فرمایا کہ ولکن اللہ عز و جل یختبر عبیدہ, مگر اللہ سبحانہ و تعالی اپنے بندوں کا اختبار کرتا ہے, آزمائش کرتا ہے, طرح طرح کی مشکلوں سے, بانواع الشدائد, طرح طرح کی سختیوں سے, طرح طرح کی مشکلوں سے آزمائش کرتا ہے. کیوں کرتا ہے؟ بس یہ
دل و دماغ میں یہ فقرے لکھ لیجئے گا، میرے نہیں امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. فرماتے ہیں اخراجا للتکبر من قلوبهم، تاکہ ان کے دلوں سے تکبر نکل جائے. توجہ ہے، توجہ ہے. آزمائش میں ہمیں کیوں مبتلا کیا جاتا ہے؟ اسے ہماری آزمائش کر کے کوئی لذت حاصل نہیں ہوتی، ہمارے آئینہ قلب پر وہ جلا ہو جاتی ہے کہ تکبر جیسی مذموم صفت ہم سے دور ہو جاتی ہے. تو ترقی کس میں پیدا ہوئی؟ ہمارے نفوس میں. ارتقاء کے مراحل کس نے طے کیے؟ ہم نے. اخراجا للتکبر من قلوبهم واسکانا للتذلل فی انفسهم، اور اس لیے کہ ان کے نفسوں میں تذلل کی کیفیت راسخ ہو جائے، یعنی خوئے بندگی راسخ ہو جائے. اصل تذلل یعنی تعبد، بندگی. کہتے تو ہیں کہ ہم بندگی کرتے ہیں، مگر واقعی بندگی کرتے ہیں؟ کتنے مقامات پر، کن کن مرحلوں میں یہ ہوتا ہے کہ ہم بار بار سوچتے ہیں کہ آخر یہ کیوں، آخر ایسا کیوں، یہ واجب کیوں، یہ حرام کیوں، یہ مکروہ کیوں، یہ کرنے کی تاکید کیوں؟ دل و دماغ میں یہ سوالات اٹھتے ہیں، نہیں اٹھتے ہیں؟ جب تک یہ سوال اٹھ رہا ہے یہ کیوں، اس کا مطلب ابھی وہ تغلل بندگی راسخ نہیں ہے نفس میں. آقا کہہ رہا ہے کھڑے ہو جاؤ، ہم کہہ رہے ہیں کیوں؟ آقا کہہ رہا ہے سر جھکا کے کھڑے ہو، ہم کہہ رہے ہیں کیوں؟ آقا کہہ رہا ہے کھڑے ہو کے یہ پڑھو، ہم کہہ رہے ہیں کیوں؟ آقا کہہ رہا ہے صبح فجر کے وقت جب سورج جاگتا ہے تم بھی بیدار ہو جاؤ، ہم کہہ رہے ہیں کیوں؟ کتنے سوالات پہ کیوں ہیں؟ صبح کی دو رکعت کیوں؟ ظہر کی چار رکعت کیوں؟ مغرب کی تین رکعت کیوں؟ کتنے مسائل، شادی بیاہ کے مسائل میں، معاملات میں، عبادات میں، پوری زندگی کے ہر شعبے میں کیوں کا ایک لامتناہی سلسلہ ہے. یہ جو لامتناہی سلسلہ کیوں کا ہے، یہ اس کے معنی ہے کہ ابھی وہ تذلل، وہ تعبد پیدا نہیں ہوا. تعبد کے معنی ہے کہ نفس کو حکم مولا کو بجا لانے کے لیے اس طرح آمادہ اور ہموار کر دیا جائے کہ نفس کوئی تکلیف و کلفت محسوس نہ کرے، ذرا سی بھی گرانی محسوس نہ ہو. کون ہے اس منزل پر؟ کون ہے اس مرحلے پر؟ دو صفتیں الگ الگ ہیں، تکبر الگ صفت ہے، تذلل کا پیدا ہونا الگ صفت ہے. یہ اور بات ہے کہ تکبر اگر ختم ہو جائے تو شاید خود بخود تذلل پیدا ہو جائے، لیکن اگر تکبر کی ایک تعریف نظر میں رہے تو بات ذرا اور آگے بڑھے گی. تکبر کے بارے میں، تکبر کا موضوع بہت اہم ہے، بے انتہا اہم ہے. جو حضرات بظاہر بہت متواضع نظر آتے ہیں، کبھی کبھی ان کے اندر بے انتہا تکبر پایا جاتا ہے. اور کبھی کبھی کوئی انسان ایسا ہے جو بظاہر پہلی نظر میں متکبر نظر آتا ہے، مگر جب ملیے تو معلوم ہوتا ہے کہ نہیں، یہ تو متکبر نہیں ہے. توجہ، یہ دھوکہ معاملات زندگی میں اکثر ہوتا ہے. اب ایک تعریف معصوم سے سنیے. معصوم سے پوچھا گیا، ایک سے زائد روایتوں میں یہ مضمون آیا ہے مختلف الفاظ میں، میں ان تمام روایتوں کا خلاصہ عرض کر رہا ہوں تاکہ وقت کے حدود میں رہتے ہوئے اور بات آگے بڑھ جائے. معصوم سے متعدد بار مختلف مواقع پر تکبر کے بارے میں سوالات ہوا ہے اور آپ نے جوابات ارشاد فرمائے، مگر ایک ان تمام میں یہ مضمون مشترک ہے کہ آپ نے فرمایا تکبر یہ ہے
کہ انسان حق کو باطل ٹھہرائے اور باطل کو حق. تکبر یہ ہے کہ انسان حق کو باطل ٹھہرائے, باطل کو حق. علماء کے لیے نہیں, ظاہر ہے کہ علماء ان مراحل سے گزرے ہوئے, لیکن میں اپنے جیسے طالب علموں کے لیے یا ان نوجوانوں کے لیے جو اس بزم میں تشریف فرمائے ان کے لیے عرض کر رہا ہوں. ایک عجیب و غریب روایت یہ ہے, ایک شخص معصوم کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ یہ فرمائیے کہ اگر میرے پاس پیسے ہیں, میں اپنے گھر لوگوں کی خوب دعوتیں کروں, پیسے حلال ہیں, جائز ہیں, پاک ہیں, میں نے اپنے قد یمین سے کمایا ہے, میں تاجر ہوں, میرے پاس پیسے ہیں, میں لوگوں کو دعوت دوں تاکہ لوگ میری عزت زیادہ کریں, کیا یہ تکبر ہے؟ حضرت نے فرمایا نہیں. حضرت نے فرمایا کہا اچھا میں لوگوں میں داد و دہیج زیادہ کروں, دیتا رہوں پیسے لوگوں کو, لوگوں کی مدد کروں اور کچھ نوکر چاکر اس طرح رکھوں حشم خدم کے جب میں چلوں تو میرے ساتھ دو چار دس بیس لوگ رہیں اور میں اپنے کو ذرا سا محسوس کروں کہ ایک مجمع میں گھرا ہوا ہوں, کیا یہ تکبر ہے؟ امام نے کہا نہیں, یہ بھی تکبر ہے. یہ روایت ہے. یہ میں کیوں عرض کر رہا ہوں؟ ایک سوال میرے پاس دو تین دن سے دیا ہوا ہے ایک عزیز نے, اس کا اس سوال کے جواب کا ایک جز بھی اس روایت میں پوشیدہ ہے. عموماً لوگ ایک دوسرے پہ تبصرہ کرنے کے عادی ہوتے ہیں, عموماً اپنی فکر کسی کو نہیں ہوتی, دوسروں کی فکر سب کو ہوتی. ارے صاحب وہ اپنے یہاں خوب دعوتیں کرتے ہیں, اصل میں متکبر انسان ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ ان کا تکبر ظاہر ہو. آپ کو تکبر کی تعریف معلوم نہیں, اس مومن کے عمل کو آپ نے اپنے سوء ظن کا شکار بنا لیا, ایک غلط تبصرہ کر دیا, گناہگار آپ ہوئے. کوئی شخص اپنے گھر پہ شان و شوکت کے ساتھ مجلس کرتا ہے, جو اس شان و شوکت کے ساتھ مجلس نہیں کر پاتا اپنے گھر پر, وہ اس شخص سے اپنے حسد کو چھپانے کے لیے اس پر تکبر کا الزام لگا دیتا ہے. توجہ ہے؟ مختلف کیفیتیں زندگی میں مختلف مراحل پر یہ چیزیں آئیں گی سامنے. معصوم نے خود کہا کہ نہیں یہ تکبر نہیں. جب اسی طرح مختلف سوالات کیے سائل نے اور آخر میں پھر کہا کہ آقا پھر تکبر کیا ہے, تو فرمایا کہ تکبر یہ ہے کہ انسان حق کو باطل قرار دے اور باطل کو حق, یہ تکبر ہے. یہ ایک تعریف ذہن میں رکھیں تکبر کی. اور یہ یاد رکھیں کہ آزمائشوں میں مبتلا کرنے کا جو نظام حق سبحانہ و تعالیٰ نے قائم کیا ہے, اس کے بے انتہا فوائد میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ انسان کا تکبر ٹوٹتا ہے, غرور چور ہو جاتا ہے. یہ کیا کم فائدہ ہے؟ اگر انسان اخلاق انسانی کی عظمت سے آشنا ہے, اگر انسان با اخلاق بننا چاہتا ہے, اگر انسان واقعا صفات اخلاقیہ کا قدردان ہے, تو کیا یہ ایک فائدہ کم ہے کہ ہم کسی ایسی آزمائش میں مبتلا ہو جائیں, کسی ایسی مصیبت میں مبتلا ہو جائیں کہ اس کے نتیجے میں ہمارا تکبر مٹ جائے؟ اسی لیے اولیاء اللہ کی شان یہ ہوتی ہے. ولی اللہ اور غیر ولی اللہ میں فرق کیا ہے؟ غیر ولی اللہ آزمائشوں پر پاؤں پٹکتا ہے, شکایتیں کرتا ہے, شکوے کرتا ہے, ولی اللہ سجدہ شکر کرتا ہے. ولی اللہ اپنی زبان سے بھی شکر کرتا ہے, اپنی پیشانی بھی سجدہ شکر میں رکھ دیتا ہے. پروردگار شکر ہے, ہم امام زین العابدین علیہ السلام کی دعائیں دیکھیے, آپ کی سیرت دیکھیے, آپ کا کردار دیکھیے. معمولی معمولی, یہ نہیں عرض کر رہا ہوں کہ معصوم کے نفس میں نعوذ باللہ تکبر ہے اور وہ دزائل ہوتا ہے, مس انٹرپریٹیشن کرنے کی کوشش نہ کیجیے گا. میں مثال عرض کر رہا ہوں کہ ایک معصوم یا ایک ولی اللہ آزمائش اور امتحان میں مبتلا ہوتا ہے تو شکر کرتا ہے,
ایک غیر معصوم غیر ولی اللہ جب آزمائش میں مبتلا ہوتا ہے تو شکوہ کرتا ہے, شکایت کرتا ہے, غور فرما رہے ہیں؟ جبکہ بے انتہا فوائد میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ اگر وہ یہی سمجھے کہ اس آزمائش میں مبتلا ہو کر شکر ہے کہ میرا تکبر ختم ہو گیا, تکبر مٹ گیا. یہ موضوع تکبر قرآن مجید میں کم از کم 24-25 مقامات پر آیا ہے. کم از کم 24-25 مقامات پر قرآن مجید نے تکبر کے موضوع کو ایڈریس کیا ہے. اتنا اہم ہے یہ موضوع. اور بس یہ یاد رکھیے عبرت کے لیے, قرآن مجید کے آیات کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں, بے انتہا روایات کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں, عرفا کے تجربات کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں, اولیاء اللہ کے ملفوظات اور ان کے وصایا کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں, سب سے بڑی مار حق سبحانہ وتعالی کی ایک متکبر کے لیے یہ ہوتی ہے کہ اسے علم سے محروم کر دیتا ہے, علم سلب ہو جاتا ہے, یا سلب ہو جاتا ہے یا نصیب ہی نہیں ہوتا. دونوں صورتحال بڑی تکلیف دہ ہے. اس لیے کہ روح انسانی جی نہیں سکتی بغیر غذائے علم کے. روح انسانی کی غذا علم ہے. انسان بحیثیت انسان, انسان بحیثیت انسان باقی نہیں رہ سکتا, سروائیو نہیں کر سکتا, اپنی انسانی ہویت پر باقی نہیں رہ سکتا جب تک کہ وہ غذا علم حاصل نہ کرے. بے انتہا مباحث ہیں یہاں پر, اب ظاہر ہے کہ دامن وقت میں بھی گنجائش نہیں ہے, اس لیے عبرت کا مقام ہے کہ تکبر کی سب سے بڑی مار یہ ہے کہ انسان علم سے محروم ہو جاتا ہے. ایک جملہ عرض کروں, صلوات پڑھ دیں. مجلس کی کیفیت آج نور علی نور کی کیفیت ہے. حضرت استاد مکرم معظم مفکر جلیل علامہ آیت اللہ شیخ محسن عراقی بھی تشریف فرمائیں, اور علماء تشریف فرمائیں, اور فردن فردن سب کے نام لے کر کچھ گزارش کرنا میرے لیے مشکل ہے, لیکن بہرحال بحث کو سمیٹتا ہوں با اجازے اور جو مطلب اتمام برسمی. یہ پہلی ہی آیت سورہ مبارکہ عنکبوت کی پورے سورہ میں موضوع امتحان اور آزمائش کا ہے, لیکن خود پہلی آیت میں اگر غور کرنا شروع کریں تو میرا خیال ہے کہ یہ پورا مہینہ گزر جائے گا اور بحث ختم نہیں ہوگی. اس لیے کہ اگر یہیں ٹھہر کر یہ گفتگو کہ امتحان کیوں لازم قرار دیا گیا, اس نظام میں امتحان و آزمائش رکھی کیوں گئی, یفتنون کس لیے یفتنون, ہماری ضرورت ہے یا حق سبحانہ وتعالیٰ کی ضرورت ہے, باقی جو سوالات میں نے عرض کیے کہ فَلَيْعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيْعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, یہ تو دوسری بحث ہے اس میں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمام چیزوں کا علم رکھتا ہے, روز ازل عالم ہے, علم ذاتی کے اعتبار سے وہ اختبار کر کے اپنے علم میں اضافہ نہیں کرتا ہے. یہاں علماء نے, عرفا نے, فلاسفہ نے جو علم کی تقسیمیں کی ہیں علم حق سبحانہ و تعالیٰ کے باب میں بھی, علم ذاتی کیا ہے, علم فعلی کیا ہے, وہ بحث الگ ہے, اس بحث کی گنجائش اگر ممکن ہوا تو کچھ گزارش کرنے کی کوشش کروں گا, لیکن اس وقت یہاں سے پایا با پایا, زینہ با زینہ, مرحلہ با مرحلہ ہم آگے بڑھیں کہ پہلا فائدہ آزمائش کا یہ معصوم کے کلام کی روشنی میں حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام, پہلا فائدہ امام نے جو فرمایا اخراجاً للتکبر من قلوب, اللہ امتحان میں اس لیے مبتلا کرتا ہے, آزمائش اس لیے کرتا ہے, فتنے میں مبتلا اس لیے کرتا ہے تاکہ دلوں سے تکبر دور ہو جائے. جس قلب مؤمن میں تکبر نہ ہو واقعاً اس کے یہاں تمام مراتب ایمان اور تمام فرازہائے ایمانی, تمام اوصاف ایمانی کے جمع ہونے کی گنجائش پیدا ہو جاتی ہے. اصل شرح صدر,
شرح قلب ایک مومن کے لیے یہ ہے کہ وہ قلب بے تکبر رکھتا ہو, غرور نہ ہو, تکبر نہ ہو. اب یہ ظاہر ہے کہ غرور اور تکبر میں بھی فرق ہے, عربی میں غرور اور تکبر میں فرق ہے, اردو والے غرور کو تکبر کے معنی میں استعمال کرتے ہیں, تکبر نہ ہو. ورنہ تکبر اگر ہوگا تو انسان حق کو باطل اور باطل کو حق کہتا رہے گا. دوسری چیز, وَإِسْكَانًا لِلتَّذَلُّلِ فِي أَنفُسِهِمْ, اور ان کے نفوس میں تذلل کی صفت پیدا ہو جائے, تعبد کی صفت پیدا ہو جائے, یعنی جو بھی امر حق سبحانہ وتعالی ہو اس کے سامنے سر بسر تسلیم, کہیں کیوں اور کس لیے کی گنجائش نہ ہو. پہلے ہی مرحلے میں اصول دین میں جس وقت خدا کا انتخاب کر رہے ہوں, جس وقت توحید کی بحث ہو رہی ہو, جس وقت نبوت کی بحث ہو, جس وقت امام, وہاں بحث کر لیجیے. جب ایک مرتبہ بحث کر کے آپ نے اصول دین کو اختیار کر لیا, ایمان لے آئے, اسلام قبول فرما لیا, اب ہر حکم اور مسئلے پر چون و چرا کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے. اگر چون و چرا ہے, علمی تقاضے بحث کے الگ ہوتے ہیں, توجہ رہے, کبھی کبھی چون و چرا پیدا کیا جاتا ہے, سوال قائم کیا جاتا ہے تاکہ ایک علمی تکامل حاصل ہو سکے, ایک بحث علمی اعتبار سے مکمل کی جا سکے, اور دوسری طرف عمل کا مرحلہ ہوتا ہے. عملی مرحلے میں چون و چرا کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے. علمی تقاضوں کے تحت جتنی بھی آپ بحث کریں کریں, لیکن عمل کے مرحلے میں حکم خدا, حکم رسول, حکم امام ہے, بس ختم, توجہ ہے. یہ چیز بھی پھر عرض کروں گا کہ ہر شخص نظریاتی اعتبار سے, تصوراتی اعتبار سے یہ اوصاف پیدا کرنے کا دعوے دار بھی ہوتا ہے, اخلاقی بحثیں بھی لوگ کرتے ہیں, لیکن خدا کی قسم اور اس قرآن کی قسم, جب تک مکتب ولایت میں اور زیر دامان زیر سایہ امامت یہ بحثیں نہیں ہوں گی, اس وقت تک اخلاق انسانی کے مسائل بھی حل نہیں ہو سکتے. اور آپ کے ذوق کی تسکین کے لیے اسی بحث کو سمیٹتے ہوئے ایک جملے میں عرض کروں کہ جب تک انسان بو ترابی نہیں ہوگا, خاکساری پیدا نہیں ہو سکتی, خاکساری پیدا نہیں ہو سکتی. تکبر نہ ہونا یعنی کیا؟ خاکساری. ویسے یہ جملہ بہت پرانا ہے, 20 برس پہلے جب میں نے ذاکری شروع کی تھی, شروع کی مجلسوں میں میں نے عرض کیا تھا یہ جملہ کہ ہم اور آپ کیا خاک ساری کریں گے, جو واقعی خاک ہو وہ خاک ساری کیا کرے گا. اصل خاک ساری یہ ہے کہ جو پیکر نور تھے انہوں نے خاک سارانہ ظہور اختیار فرما لیا, جو واقعاً وہ انوار قدسیہ تھے کہ عرش الہی کے گرد وہ تسبیح و تحلیل کیا کرتے تھے, انہوں نے ہماری ہدایت کی خاطر یہ قربانی دی کہ اس مقام قرب کو چھوڑ کر یہاں تشریف لائے, یہ تھی خاکساری. لیکن جب انہوں نے یہ خاکساری اختیار فرمائی کہ وہاں سے یہاں تشریف لائے, اور یہاں آنے کے بعد کیا کچھ مظالم برداشت نہیں کیے, کیا کچھ مصائب برداشت نہیں کیے, ہم اگر ان کا کلمہ پڑھتے ہیں تو ہماری کیا کیفیت ہوگی, ہمارے اندر کس قدر توازو ہونا چاہیے, کس قدر خاکساری ہونی چاہیے, کس قدر تکبر سے دوری ہونی چاہیے, کس قدر توازو ہونا چاہیے. اور اس سزا سے ڈرتے رہیے کہ اگر تکبر پیدا ہو گیا تو اللہ کہیں علم سے محروم نہ کر دے. اور دیکھیے عبرت کے لیے تاریخ اسلام کہ جن لوگوں نے علی کے مقابلے میں تکبر کیا انہوں نے کیا کیا, انہوں نے دروازہ علم کو اپنے اوپر بند کر, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے علم سے محروم ہو گئے, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے باب مدینہ علم سے دور ہو گئے. امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام مسلسل فرماتے رہے سلونی سلونی, لیکن آپ کی یہ دعوت سلونی بھی کوئی قبول نہیں کرتا تھا, سوال جو کرنا چاہیے تھا نہیں کیا جاتا تھا. آج بھی میں نے عرض کیا تھا کل کی تقریر میں غالباً یا پرسوں کی, کہ نہ صرف یہ کہ سلسلہ امامت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب برقرار ہے, بلکہ باب امیر المؤمنین آج بھی کھلا ہوا ہے. ہم اور آپ اگر واقعاً پورے ایمان کے ساتھ, پورے تواضع کے ساتھ, پوری ولایت کے ساتھ, پوری محبت کے ساتھ, پورے آداب مودت کے ساتھ
محمد اور آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام کے در سے اور ان کے دامن سے تمسک کے ساتھ قرآن مجید کے مکتب میں علم حاصل کریں تو آج بھی ان کا فیضان علمی جاری و ساری ہے. پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن مجید کو پڑھ سکیں سمجھ سکیں اور مکتب اہل بیت کی روشنی میں قرآن مجید کو پڑھ سکیں اور سمجھ سکیں. ہمارے سروں پر علماء کرام کا سایہ برقرار رہے, مراجع اعظام کا سایہ برقرار رہے. پروردگار ہمارا ربط اور تعلق حضرت ولی عصر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف سے برقرار فرمائے اور ان کا فیض ہم تک ہمیشہ پہنچتا رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لغیر